बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। जी स्टूडेंट्स, हमने क्वेश्चन एंड चैप्टर जो है वो हमने एंड कर लिया था। चैप्टर नंबर 1 जो हम पढ़ रहे थे ज़र से रिलेटेड, हमने लॉन्ग क्वेश्चन इसके देखे हैं, तकरीबन कोई 7 से 8 हमने पढ़े हैं। ठीक है, उम्मीद है कि आप साथ साथ असाइनमेंट भी बना रहे होंगे। इसके बाद जो हमारा लेक्चर था, लेक्चर नंबर 9, वो हमारे हम पढ़ रहे थे शॉर्ट क्वेश्चन। बेटा मैंने आपको बताया था कि चैप्टर के एंड पे आपकी बुक में ये शॉर्ट क्वेश्चंस दिए हुए हैं। इसमें बहुत ज़्यादा शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, हमने सारे नहीं पढ़ने। ठीक है जी, जो इम्पोर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है जी, वो मैं आपको करवा रहा हूँ साथ साथ में। ठीक है जी, बाकी एंड पे जो टाइम मिलेगा इंशाल्लाह, अगर कोई रह गया एंड पे, क्योंकि जब हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है तो आप लोगों को पता है, जैसे फर्स्ट ईयर में था कि हमने लास्ट जो है 5 ईयर के पेपर सॉल्व किए थे। ठीक है, तो अब उसी पैटर्न पे हम इसको लेकर चलेंगे। तो आज पहले मैंने आपको तकरीबन राउंड अबाउट 8-7 जो है शॉर्ट क्वेश्चंस हमने पढ़े थे, डिस्कस किए थे। आज जो है उसका सेकंड पार्ट है। तो हमारे पास फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन जो है, ठीक है, बुक में आपकी में मौजूद है, आप निशान लगाते जाएं। उसमें हमारे पास है इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ क्रेडिट मनी, हालात ज़र एतबार, हालात ज़र एतबार। बेटा अगर हम इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ क्रेडिट मनी की बात करें तो हमारे पास 2 तरह के हालात थे, एक हमारे पास ट्रेडिशनल और एक हमारे पास थे मॉडर्न। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया। ठीक है, यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया कि वो कौन कौन से हैं। तो आप कोई से भी लिख सकते हैं, आप कोई से भी। मैंने आपको बताया था कि अगर शॉर्ट क्वेश्चन में इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएं जिनमें मुख्तलिफ हेडिंग्स हों, तो कम से कम आप 4 जरूर लिखिएगा, इनके 4 हेडिंग्स आप जरूर लिखिएगा। तो हमने यहाँ पे, ठीक है जी, देखें तो पहला हमारे पास है किताबी हिसाब, बुक अकाउंट। ये मैंने आपको बताया था कि हम आपके गली मोहल्ले में, हमारे गली मोहल्ले में एक जो शॉपकीपर है, ठीक है, ये वो जो अपने एक रजिस्टर में, ठीक है, जो उसे रोजाना सौदा सलफ लोग लेकर जाते हैं, ठीक है, उसमें जो हिसाब रखता है उसको हम क्या कहते हैं, बुक अकाउंट या किताबी हिसाब का नाम दिया जाए। उसके बाद हमारे पास प्रॉमिसरी नोट है। ठीक है जी, डेफिनेशन पहले भी पढ़ चुके हैं, बुक में भी लिखी हुई है। ठीक है जी, आपने बेटा यहाँ सिर्फ नाम लिखना है इसका। उसके बाद है प्रॉमिसरी नोट के बाद जिसको प्रो नोट भी कहते हैं, ठीक है, बिल ऑफ एक्सचेंज है जिसको उर्दू में हुंडी कहते हैं। ठीक है जी, उसके बाद हमारे पास चेक है। ठीक है जी, ये 4 आपने लिखने हैं। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है कन्वर्टेबल पेपर मनी, बदल पजीर कागजी जर। बेटा कागजी जर की हमने 2 टाइप पढ़ी थी, एक हमारे पास नॉन कन्वर्टेबल और एक हमारे पास कन्वर्टेबल पेपर मनी। बदल पजीर कागजी जर क्या है? ठीक है, कागजी जर मैंने आपको बताया था कि जो आपके पेपर के कागज के बने हुए नोट हैं वो हमारे पास कागजी जर कहलाते हैं। तो बदल पजीर कागजी जर क्या है? ऐसा जर जिसको मुतालबे की सूरत में चांदी, सोने या जर मुबादला की शक्ल में तब्दील किया जा सके। ठीक है जी, वो हमारे पास क्या कहलाता है? ठीक है, बदल पजीर कागजी जर कहलाता है, यानी कि नाम से ज़ाहिर है, कन्वर्ट करना, तब्दील कर देना, बदल देना। ठीक हो गया जी, बुक में भी लिखी हुई है डेफिनेशन, आप इसको निशान कर लगाते हैं, मार्क करते हैं। उसके बाद हमारे पास है नियर मनी, करीबी जर। नियर मनी या करीबी जर, ऐसा जर जो जर नगद की तरह गर्दिश नहीं करता लेकिन जरूरत पड़ने पर जर नगद में तब्दील किया जा सकता हो, उसको हम क्या कहते हैं? करीबी जर या नियर मनी कहते हैं। इसमें बेटा हमने मुख्तलिफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और प्राइस बॉन्ड्स वगैरह की बात की थी कि अगर आप किसी दुकान से सौदा सलफ लेने जाते हैं, ठीक है, फर्ज कि आप सब्जी लेने गए या आप क्लॉथ कपड़े वगैरह खरीदने गए, तो आपके पास प्राइस बॉन्ड पड़े हुए थे या, ठीक है जी, या शेयर वगैरह पड़े हुए थे, तो आप उसको दुकानदार को देंगे तो वो आपसे डायरेक्टली नहीं लेगा। हाँ, अगर आप बैंक में जाएंगे तो उसको क्या कर सकते हैं? ठीक है, उसको तब्दील किया जा सकता है। ठीक होगा जी। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 है टाइप्स ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज, हुंडी की अक़साम। हुंडी की बेटा हमने बहुत सारी अक़साम पढ़ी है, उसमें हमने, ठीक है, प्लेस की बुनियाद पे भी हुंडी को डिवाइड किया था, फिर हमने टाइम की बुनियाद पे भी हुंडी पे डिवाइड किया था, जैसे हमने, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा ये नहीं पूछा गया कि टाइम के लिहाज से हुंडी की कितनी अक़साम है या प्लेस के लिहाज से हुंडी की कितनी अक़साम है, तो आपको इसी 4 लिख देंगे। पहले हमारे पास है, ठीक है जी, नंबर 1 फेस बिल, दर्शनी हुंडी। उसके बाद हमारे पास टाइम बिल, मुद्दती हुंडी। फेस बिल या दर्शनी हुंडी से क्या मुराद है बेटा? हमने पढ़ा है, मैं रिवाइज कर देता हूँ ताकि आपका प्रीवियस जो लेक्चर है वो भी साथ साथ रिवाइज होता जाए। दर्शनी हुंडी से मुराद ऐसी हुंडी या ऐसा बिल होता है जिसको जब भी पेमेंट के लिए, ठीक है जी, किसी के सामने पेश किया जाएगा तो उसी वक्त उसकी पेमेंट करनी होगी। उसके बाद टाइम बिल जिसमें टाइम लिमिट होती है, यानी कि 2 महीने बाद, ठीक है, 3 महीने बाद, ठीक है, कि इतने टाइम के बाद उसकी आपने पेमेंट करनी होती है। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है बदेशी या गैर मुल्की हुंडी। मैंने पार्टीज की बात की थी बेटा, हुंडी की पार्टीज या बिल ऑफ एक्सचेंज में कितने लोग इन्वॉल्व होते हैं, हुंडी में कितने लोग इन्वॉल्व होते हैं, उसमें मैंने कहा था एक हमारे पास होता है ड्रार,
ایک ہمارے پاس ہوتا ہے ڈرائی اور ایک ہمارے پاس ہوتا ہے پیئی. یہ 3 لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, موسٹلی 2 ہی ہوتے ہیں لیکن بعض اوقات 3 بھی ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو بدیشی ہنڈی یا غیر ملکی ہنڈی یا فورن بل, جیسے کہ نام سے ظاہر ہے, ایسا بل یا ایسی ہنڈی جس کا, ٹھیک ہے جی, 2 پارٹیز کسی الگ الگ ملک سے تعلق رکھتے ہوں, یعنی کہ ڈرار کسی اور ملک سے ہو اور ڈرائی کسی اور ملک سے, اس کو ہم کیا کہتے ہیں بدیشی یا غیر ملکی ہنڈی کہا جاتا ہے. ڈومیسٹک بل, دیشی یا ملکی ہنڈی, ایسا بل آف ایکسچینج جس کی, ٹھیک ہے جی, چیزیں بیچنے والا چیزیں خریدنے والا دونوں ایک ہی ملک سے تعلق رکھتے ہیں. یعنی ڈرار جو چیزیں بیچتا ہے, جو بل تحریر کرتا ہے, اس کو ہم ڈرار کہتے ہیں, اور جو جس کے نام بل تحریر کیا جاتا ہے, جو اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے, جس کو قبول کرتا ہے, وہ پارٹی کیا کہلاتی ہے, ہمارے پاس ڈرائی کہلاتی ہے. یہاں پہ وہ ٹاپک آف ڈسکشن نہیں ہے, آپ کے سلیبس میں شامل نہیں ہے, ویسے جنرل نالج کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو ڈفرنس کا پتہ چلے, ٹھیک ہے. تو جس میں دونوں پارٹیز ایک ہی ملک سے تعلق رکھتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں ملکی یا دیشی ہنڈی کہا جاتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے بیٹا لانگ کوسچن ہم نے پڑھا تھا ہمارے پاس براہ راست تبادلہ یا بارٹر سسٹم کی مشکلات. یہ جو زر انوینٹ ہوا, زر کو ایجاد کیا گیا, ٹھیک ہے, تو یہ کیوں ہوا, کیا وجوہات تھیں, تو وہی ہمارے پاس بارٹر سسٹم کی مشکلات, ٹھیک ہے, یا ڈیفیکلٹیز کہلاتی ہیں براہ راست تبادلہ کی. اس میں سب سے پہلے ہمارے پاس ضروریات کی اشیاء کی 2 طرفہ عدم مطابقت, لیک آف ڈبل کو انسیڈنس آف کموڈیٹیز. اس کے بعد یعنی کہ میرے پاس جو چیز موجود ہوتی تھی, ٹھیک ہے جی, میں اور جس چیز کی مجھے ضرورت ہے, ٹھیک ہے, تو مجھے ایسا بندہ تلاش کرنا پڑتا تھا جس کو ایٹ اے ٹائم وہ جو چیز میرے پاس وافر ہے وہ موجود بھی ہو, ٹھیک ہے, اور وہ اس کو خریدنا بھی چاہتا. تو سب سے بڑی مشکل یہی پیش آتی تھی کہ ایسا بندہ ڈھونڈنا بڑا مشکل ہو جاتا تھا, ٹھیک ہے جی. تو نمبر 2 پہ ہمارے پاس لیک آف کامن میئر ویلیو. پھر اگر وہ بندہ مجھے مل ہی جاتا تھا, یعنی کہ جس کے پاس میری ضرورت کی چیز بھی ہوتی تھی اور جو میرے پاس سرپلس ہے وہ بھی اس کو چاہیے ہوتا تھا, اب بات آ جاتی تھی کہ وہ, ٹھیک ہے, کہ ان چیزوں کی جو ویلیو ہے, جو قدر ہے, وہ کیسے طے کی جائے. تو وہ کوئی مشترک معیار نہیں تھا, کوئی کامن سٹینڈرڈ نہیں تھا, ٹھیک ہے, کوئی کامن میئر ویلیو کے لیے کوئی چیز نہیں تھی. اس کے بعد ہے لیک آف اسٹور ویلیو, کہ چیزوں کو ذخیرہ کرنے میں بہت زیادہ مشکل ہوتی تھی, ذخیرہ قدر میں دقت, ٹھیک ہے. ایسی اشیاء جو پرشیبل گوڈز ہوتی تھی, جو گل سڑ جانے والی ہوتی تھی, ٹھیک ہے, ان کو ذخیرہ کرنا, ٹھیک ہے, یا اسٹور کرنا بہت ہی مشکل ہوتا تھا. نمبر نیکسٹ لیک آف ڈویزیبلٹی آف کموڈیٹیز. ایسی لیک آف ڈویزیبلٹی آف کموڈیٹیز, اشیاء کا تقسیم پذیر نہ ہونا. مثلاً کہ جاندار چیزیں ہیں, ٹھیک ہے, میرے پاس بہت ساری گائے ہیں, میرے پاس بہت ساری بکریاں ہیں, ٹھیک ہے, تو اب میں نے کوئی چیز دوسرے بندے سے خریدنی ہے, تو وہ, ٹھیک ہے جی, میں کیسے اس کو ڈیوائڈ کروں گا. فرض کیا کہ میرے گائے کا ہاف بنتا ہے, اس کی جو چیز کی ویلیو میرے گائے کی ویلیو کے ہاف ہے, تو میں اس کو ڈیوائڈ نہیں کر سکتا تھا. اس کے بعد ڈیفیکلٹیز آف موبلٹی آف گوڈز, دولت کی نقل پذیری میں مشکلات, یعنی کہ جو آپ کے پاس آپ کی, ٹھیک ہے, ویلتھ ہوتی تھی, دولت ہوتی تھی, اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا بہت مشکل ہوتا تھا. فرض کیا موویبل پراپرٹی ہے یا اس کا حجم بہت زیادہ ہے, تو اس کو ایک جگہ سے دوسرے کا موو کرنا مشکل ہوتا تھا. اس کے بعد ہے لیک آف ڈیفرڈ پیمنٹس. ڈیفرڈ پیمنٹس جو آپ نے مستقبل میں پیمنٹس کرنی ہوتی ہیں, یعنی کہ ادھار آپ نے, ٹھیک ہے جی, لین دین کیا ہوا ہے, تو اس میں بڑی ڈیفیکلٹیز آتی تھی کہ وہ کیسے طے کیا جائے کہ 3 مہینے بعد یا 4 مہینے بعد جو میں یہ لین دین کر رہا ہوں اس کی ویلیو کیا ہوگی. اس کے بعد ہے پرابلم آف پبلک ریونیو کلیکشن اینڈ پیمنٹ, سرکاری وصولیوں اور ادائیگیوں کے مسائل. اور اس کے بعد ڈیفیکلٹیز ان دا پیمنٹ آف سروسز, یعنی خدمات کے جو خدمات پیش کرتے تھے لوگ, مثلاً کہ آپ کے پاس ٹیچر ہو گئے, اس وقت میں حجام ہوتے تھے, لکڑی کا جو کام کرتے تھے, ٹھیک ہے, اور جو مٹی کے برتن وغیرہ بناتے تھے, ٹھیک ہے جی, وہ خدمات دیتے تھے, ان کے معاوضہ جات کیسے طے کیے جاتے تھے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے انفلیشن, افراط زر. بیٹا یہ امپورٹنٹ ہے, اکثر و بیشتر پیپر میں آ جاتی ہے یہ ڈیفینیشن. میں آپ کو اس کی سمپل ترین ڈیفینیشن بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. ایسی صورتحال جب زر کی مقدار زیادہ ہو جائے اور اس کی قدر کم ہو جائے اور قیمتوں میں, اچھا, تو ایسی صورتحال کیا کہلاتی ہے, انفلیشن کہلاتی ہے. اب اس کا ری ایکشن کیا ہوتا ہے, کیا تو پھر کیا ہوتا ہے, کہتا ہے قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. ایسی صورتحال جب زر کی مقدار زیادہ ہو جائے اور اس کی قدر کم ہو جائے تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں, انفلیشن کہتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس سے قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. اب بیٹا قیمتوں میں اضافہ کیسے ہوتا ہے, میں نے کہا زر کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے, یعنی کہ پہلے آپ کے پاس فرض کے اس طرح اس کو لیتے ہیں کہ آپ کے پاس پہلے تھے, ٹھیک ہے جی, 100 کا ایک نوٹ, 100 کا ایک نوٹ,
ٹھیک ہے. اب اس کی مقدار زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کی قدر میں کم آ گیا, وہ 100 روپے کا جو نوٹ ہے اس کی ویلیو ہو گئی ہے 50 روپے, اس کی ویلیو کتنی ہوگی 50 روپے. اب وہی چیز جو آپ کو پہلے 100 روپے میں ملتی تھی, 100 روپے کا ایک نوٹ دے کے ملتی تھی, آپ کتنے نوٹ دینے پڑیں گے, 2 نوٹ دینے پڑیں گے. تو ظاہر بات ہے کہ آپ سمجھیں گے کہ قیمتیں کیا ہو گئی ہیں, زیادہ ہو گئی ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس اس کا ہی الٹ ہے ڈیفلیشن, تفریط زر. تفریط زر کیا ایسی صورت ہے جب زر کی مقدار کم ہو جائے اور اس کی قدر میں اضافہ ہو جائے, تو اس کا بھی ریئیکشن کیا ہوتا ہے کہ قیمتوں میں کمی کا رجحان ہوتا ہے, قیمتیں کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. بظاہر قیمتیں بڑھ جاتی ہیں لیکن کیونکہ زر کی قدر میں اضافہ ہو جاتا ہے تو اس کی پرچیزنگ پاور جو ہے قوت خرید بڑھ جاتی ہے, تو ہمیں لگتا ہے کہ قیمتیں کیا ہو گئی ہیں, کم ہو گئی. تو اس کو کیا کہتے ہیں, ڈیفلیشن کہتے ہیں. یہ ہے بیٹا اب موسٹلی آپ کے ساتھ جو امپورٹنٹ ڈیفینیشن تھی اس چیپٹر کی وہ میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کرنی ہے. ٹھیک ہے بیٹا, تو یہ چیپٹر ہمارا ہو گیا ہے کمپلیٹ. اس سے ریلیٹڈ کوئی کوشچن ہو تو ٹھیک ہے, آپ سافٹ ویئر کے ذریعے LMS کے ذریعے سے وہاں سے بھی کوشچن پوٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ہمارے جو واٹس ایپ نمبر ہے یا میرے پرسنل نمبر پہ بھی آپ کوشچن پوچھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر سے پہلے آپ کو ایک اسائنمنٹ اپلوڈ ہو جائے گی, اس کو آپ سالو کریں گے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ایک چھوٹا سا کوئز ہوگا, پھر اس کے بعد پھر ہم نیکسٹ چیپٹر انشاءاللہ ڈیسائیڈ کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اوکے جی, اللہ.